اتحاد جس کو ہم بہت اتحاد اتحاد چلاتے ہیں نا، مسلمان میں اتحاد نہیں، جڑ کی بات دیکھیں، روٹ کاس کیا ہے، صبر نہیں، ہر اختلاف کو لے کر کود پڑتا آدمی مڈگوں کے طریقے سے، یہ خام خالو کہتے اتحاد نہیں، اتحاد نہیں نہیں کہو، یہ کہو کہ صبر نہیں. ایران کو جو فتح ہوئی ہے، ایران کی فتح جو ہوئی ہے بہت ہی اسلام کی تاریخ میں زبردست واقعہ ہے ایران کی فتح، کیونکہ وہ لوگ بڑی طاقتور تھے، اور ایرانی امپائر جو تھی بڑی طاقتور امپائر تھی، اور وہ آج کا ایران نہیں تھا، وہ بہت بڑا ملک تھا، وہ افغانستان تک پھیلا ہوا تھا، وہ ایرانی امپائر جس کو ہم کہتے ہیں وہ موجودہ ایران نہیں تھا، وہ بہت بڑا امپائر تھا، وہ اس سے لڑ گئے صحاب کرام. تو آخری جو لڑائی جو قادسیہ میں ہوئی ہے، جو کہ سردار حضرت سعد تھے، تو حضرت سعد جو ہیں ایک میدان تھا جہاں لڑائی ہو رہی تھی، جو بیٹل فیلڈ تھا وہ ایک میدان تھا، اس میدان کے کنارے ایک جس کو کہتے ہیں ابینڈنڈ ایک پرانا قلعہ تھا جو استعمال نہیں ہوتا تھا، اس قلعے کی چھت پر وہ بیٹھ گئے اور سامنے لڑائی ہو رہی ہے، یعنی شریک جنگ نہیں ہے، وہ